السلام علیکم، مکہ مکرمہ کی زیارت کا پارٹ 3 آ چکا ہے اور یہ صفا کا پہاڑ ہے۔ یہ میں اوپر سیکنڈ فلور سے صفا کے پہاڑ کی مووی لے رہا ہوں اور لوگ صفا اور مروہ پہ ساتھ چکر لگا رہے ہیں۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا حسین اور خوبصورت منظر ہے۔ یہ لوگ نیچے صفا مروہ کے ساتھ چکر لگا رہے ہیں۔ اس وقت میں سیکنڈ فلور پہ کھڑا ہوا ہوں، اوپر سے مووی بنا رہا ہوں۔ آپ دیدار کر لیں صفا کے پہاڑ کا، دیدار کر لیں۔ اللہ پاک ہر کسی کو یہ پہاڑ دیکھنا نصیب فرمائے۔ یہ سیکنڈ فلور کا صحیح یہاں سے شروع ہوتا ہے۔ یہ صفا کا پہاڑ کا پہلا چکر جو یہاں سے لگے گا، یہ صفا سے مروہ تک جائے گا۔ تو 7 چکر یہاں پہ لگائیں گے تو پھر 7 چکر کمپلیٹ ہوں گے، تو پھر سمجھ لو صفا مروہ کے 7 چکر ہو گئے۔ یہ صفا سے لوگ اس ٹائم آ رہے ہیں اور یہ گرین بتی یہاں سامنے سے شروع ہو رہی ہے اس وقت، اور یہ یہاں پہ گرین بتی، یہاں پہ گرین لائٹ یہاں پہ ختم ہو جاتی ہے۔ اس ٹائم لوگ صفا سے آ رہے ہیں، گرین لائٹ جیسی شروع ہوتی ہے تو لوگ بھاگنا شروع کر دیتے ہیں، اور گرین لائٹ جہاں پہ اینڈ ہوتی ہے صرف وہاں تک بھاگتے ہیں لوگ۔ اور یہ لوگ دیکھو اب یہاں سے جا بھی رہے ہیں اور لوگ بھاگتے ہوئے آ رہے ہیں۔ یہ صفا کی سائڈ سے آ رہے ہیں لوگ اس وقت۔ یہ 7واں چکر اس کے اندر سے لگتا ہے، 7واں چکر یہاں سے لگے گا تو سمجھ لو کہ 7 کمپلیٹ ہوگا۔ یہ اس ٹائم لوگ یہ مروہ سے اس وقت بھاگتے ہوئے آ رہے ہیں۔ یہاں سے گرین لائٹ شروع ہو جاتی ہے تو لوگ بھاگنے شروع کر دیتے ہیں تیز تیز۔ بوڑھے جوان کیسے بھی ہوں لوگ بس بھاگتے ہیں۔ یہاں سے لائٹ شروع ہوتی ہے گرین، یہ مروہ کے پہاڑ سے آ رہے ہیں اس وقت لوگ، اور وہ سامنے گرین لائٹ دکھ رہی ہے وہاں پہ ختم ہوتی ہے تو وہاں پہ لوگ جا کے رک جاتے ہیں۔ یہ مروہ کا پہاڑ ہے اس وقت، دیکھ سکتے ہیں آپ ناظرین۔ لوگ اپنا جب چکر یہاں پورا کر لیتے ہیں تو یہاں پہ پھر 2 رکعت نفل ادا کرتے ہیں، پھر 2 رکعت نفل پڑھ کے پھر ان کا عمرہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ لوگ یہاں پہ دعائیں بھی کرتے ہیں خوب۔ یہ مروہ کا پہاڑ ہے، دیدار کریں آپ صفا اور مروہ کا۔ لوگ یہاں پہ بیچارے چل چل کے اتنا تھک جاتے ہیں کہ بس ہمت جواب دے جاتی ہے۔ پھر یہاں پہ لیڈیز خواتین جو ہیں زیادہ تر یہیں پر ہی ایک دوسرے سے کینچی لے کے اپنے بال کٹواتی ہیں، جن کے 7 چکر پورے ہو جاتے ہیں۔ یہاں کھڑے ہو کے پھر لوگ دعائیں بھی خوب مانگتے ہیں۔ یہ صفا سے آ رہے ہیں لوگ اس وقت، اور یہ یہاں پہ مروہ سے ٹرن ہو رہے ہیں۔ یہ مروہ کا پہاڑ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، دیدار کریں مروہ کے پہاڑ کا۔ قریب سے دکھا رہا ہوں میں شیشے کے اندر سے۔ اللہ پاک سب کو یہ دیدار کرنا نصیب فرمائے۔ اللہ پاک تمام امت مسلمہ کے مسلمانوں کو یہاں پہ لے کر آئیں، لوگوں کو عمرہ کرائیں اللہ رب العزت۔ بھائی اگر آپ مانگیں گے تو اللہ پاک یہاں پہ بلائیں گے آپ کو، ورنہ زندگی بھر آپ کو اللہ رب العزت یہاں پہ آنے کا موقع ہی نہیں دیں گے۔ تو زیادہ سے زیادہ ہو سکے تو اللہ سے مانگیں، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے، اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے۔ یہ لوگ جب صفا مروہ کے 7 چکر پورے جاتے ہیں تو یہاں پہ 2 رکعت نفل ادا کرتے ہیں۔ یہ صفا
से वहाँ से सफ़ा से लोग चले थे, अब ये मरवा से चले हैं, अब ये सफ़ा की तरफ जा रहे हैं सारे लोग। यहाँ पे दो रकात नफिल भी अदा करते हैं लोग, ये पढ़ भी रहे हैं देखें दो दो रकात। इन लोगों के साथ चक्कर कंप्लीट हो चुके हैं इसलिए ये दो रकात नफिल अदा कर रहे हैं यहाँ से। कितना खूबसूरत मंज़र है आप देख सकते हैं। अल्लाह पाक सबको यहाँ पे लेके आए और सबको उम्रा कराएं, हज कराएं। अल्लाह पाक इंशाल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो भी मांगेगा उसको अल्लाह पाक लेकर आएंगे यहाँ पे। अब ये सफ़ा और मरवा के दरमियान सफाई का अमल शुरू हो चुका है। सफ़ा और मरवा में लोग चलते भी रहते हैं और सफाइयाँ भी होती रहती हैं। सो फाइनली दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा, इसको शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा। इतनी प्यारी वीडियो है, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें आप। और अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमने तो अल्लाह पाक से बहुत दुआएं की थी तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमको यहाँ पे लेके आए और अल्लाह पाक ने हमें उम्रे की सआदत से नवाजा। पूरी पूरी टीमें सफाई करती हैं यहाँ पे, ये देख लें आप, सब मिलके सफाइयाँ कर रहे हैं, बेहतरीन करके चमका देंगे यहाँ पे।